ناو شہر بچاونی کوشش پوری پوری نائب نگاری علی حسن زرداری چھٹی صدر خان بہادر بھٹی شہر کا پانی داخل تھی بڑی محنت سے پانی میں لہی پہ آئیں یہ شہر گھر ہوا پانی تھی ناو شہر سے مٹھی دے کر پانی ایڈا تو چھوڑا آرام آرام ڈی آئی فون وغیرہ ہاں ڈی آئی جی ڈی آئی فون لائے پہ ہلے فیس بک لائف ٹولے تمہارے ہی ڈسو نواب لگاری ہی خان بہادر بھٹی ہی وڈی محنت کن تھا شہر کے بچائن جو مشن نتھی تھی سکے جی اتے اتے ہتھن سے ہمت کرے شہر کی بچائن کی کوشش کن پیا یہ اصل مان والوں ایم پی علی صدر صاحب